ایک بات آپ اپنے ذہن و دماغ میں اسے محفوظ کر دیجئے، یہ بہت قیمتی بات ہے اس موضوع کے متعلق، اور وہ یہ بات ہے کہ بولنے کی عادت تھوڑا کم کرنا ہے ہمیں۔ اگر زبان کی حفاظت کرنی ہے تو زیادہ بولیں گے تو حفاظت نہیں ہو پائے گی، حفاظت تب ہو پائے گی جب کم بولے گا ایک انسان۔ اسی وجہ سے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ترمذی کی حدیث ہے، صحیح الجامع میں تحقیق ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صمت نجا، جو خاموش رہا وہ بچ گیا، خاموش رہا وہ بچ گیا۔ کیا چیز سے بچ گیا؟ اکثر خطاؤں سے بچ گیا، غیبت سے بچ گیا، چگل خوری سے بچ گیا، گناہوں سے بچ گیا، کئی ساری غلط چیزوں سے، جھوٹ سے، فریب سے، چیٹنگ سے، کئی سارے پرابلم سے بچ گیا وہ۔